بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قیامت قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی کہ جب تک سورج مغرب سے طلوع نہ ہو اور سورج مغرب سے طلوع ہوگا تو لوگ اسے دیکھتے ہی ایمان لے آئیں گے مگر یہ وہ مرحلہ ہوگا کہ جب کسی نفس کے لیے اس کا ایمان قبول کرنا اس کے لیے سود مند ثابت نہ ہوگا کیونکہ اس سے پہلے اس نے ایمان کو قبول نہ کیا تھا اور نہ ہی اپنے ایمان سے کسی اچھائی کو حاصل کیا تھا السلام علیکم دريم آف اسلام میں آپ کو خوش آمدید آج جو میں اس ٹاپک کو کور کرنے آئى ہوں بے بے شك اس ٹاپک سے جڑى بے تحاشہ ویڈیوز بن چکی ہیں لیکن میں ناسا سے جڑى ایک حالیہ لیٹسٹ ریسرچ کے مطابق اس كى تحقيق كو اور قرآن پاک کے اس عظیم الشان اللہ تعالیٰ کے بیان کردہ قرب قیامت کی نشانیوں کے تناظرے کو لے کر حاضر ہوئی ہوں ویڈیو پوری دیکھنے کی گزارش ہے کیونکہ آدھی ویڈیو سے کبھی بھی کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی ہے لائک سبسکرائب ضرور کیجئے گا شکریہ جزاک اللہ آئیے ویڈیو آگے بڑھاتے ہیں قیامت کی نشانیوں میں سب سے بڑی نشانی سورج کا مغرب سے کیسے طلوع ہونا ہے اور کیسے توبہ کے دروازے بند ہو جائیں گے ناسا کی لیٹس ریسرچ اس بارے میں کیا کہتی ہے اور کیا اس کی تھیوری نے دنیا کے سامنے ایک دنیا میں ہلچل مچا دی ہے آئیے قرآن کے علم اور سائنسی تحقیق کے ناز... تناظرے میں سائنس دانوں کے اس اعتراف پر روشنی ڈالتے ہیں اس سے پہلے تو یہ ویڈیو بن چکی ہے لیکن ناسا کے لیٹسٹ تح... جو تحقیق ہے میں اس کو اس چیز میں شامل کرنا چاہتی ہوں گو کہ یہ دنیا یہ نظام شمسی ابتدائے بارگ الہی کے حکم سے تمام نظام اپنے سرکل میں چل رہا ہے اور تا قیامت چلتا رہے گا اور اسی طرح سورج بھی بارگاہ رب العزت کے حکم سے اپنے تعین کردہ مقرر وقت پر طلوع غروب ہوتا ہے حکم رب تعالیٰ ہے کہ قرب و قیامت میں دابت الارد ایک جانور جس کا ذکر میں اپنے پریویس ویڈیو میں کر چکی ہوں نکلے گا تو معمول کے مطابق سورج اپنے وقت پر طلوع ہوگا مگر رب باری تعالیٰ کے حکم نہ ملنے پر سورج طلوع نہیں ہوگا اور حکم ہوگا کہ واپس چلا جا سورج مغرب سے طلوع ہوگا اور آدھے آسمان تک واپس آ کر پلٹ جائے گا اور مغرب کی جانب غرب ہوگا اس کے بعد متعین کردہ سمت کے مطابق مشرف مشرق سے طلوع ہوگا یہ وہ وقت ہوگا کہ جب توبہ کے دروازے بند کر دیے جائیں گے آئیے اب اس سائنٹیفک پروف کے لحاظ سے اس بات کو کلیئر کرتے ہیں ماہرین کے مطابق زمین کی گردش دو طرح سے ہوتی ہے ایک اپنے مدار پر تین سو پینسٹھ دن چکر لگا کر پوری کرتی ہے جس سے سردی گرمی خزاں بہار کے موسم بنتے ہیں اور یہاں پر سردی گرمی کے موسم میں سورج کی گرمی زمین کے مدار کے وجہ سے بڑھتی اور کم ہوتی رہتی ہے زمین کے جس حصے پر سورج کی تپش زیادہ ہوتی ہے تو وہاں پر گرمی کا اثر زیادہ ہوتا ہے اور جہاں اس کی تپش کم ہوتی ہے تو وہاں سردی آ جاتی ہے زمین کا جو حصہ سورج کے سامنے ہوتا ہے وہ دن ہوتا ہے اور جو حصہ سورج سے دور ہوتا ہے وہ رات ہوتا ہے یہ بہت معمولی سی اور عام سی بچوں کو سمجھانے والی بات ہے لیکن اس ویڈیو میں اس کا تذکرہ کرنا ذرا ضروری ہے سورج کے گرد مقررہ مدار کی وجہ سے سورج کی روشنی بند کم گھٹتی بڑھتی رہتی ہے قرآن پاک میں رشادِ الٰہی ہے ترجمہ یعنی آپ چاہتے ہیں کہ رات کے اجزا زمین میں داخل کر کے دن کو بڑا کر دیتے ہیں اور جب چاہتے ہیں ان کے اجزا رات کو داخل کر کے ان کی رات بڑی کر دیتے ہیں یہاں پر یہ بات صاف ظاہر ہے کہ جب دن ہوتے ہیں تو راتیں لمبی ہو جاتی ہیں اور جب رات سردیاں آتی ہیں تو رات سردیوں کی لمبی ہو جاتی ہیں یعنی سورج کے مدار کی وجہ سے یہ معاملہ طے پاتا ہے سب اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہوتا ہے سورج کا مغرب کی جانب سے طلوع ہونا قرب و قیامت کے عظیم ترین نشانیوں میں سے ایک بہت بڑی نشانی ہے جس کا اللہ تبارک تعالیٰ نے چودہ سو سال پہلے قرآن پاک میں واضح اشارہ دے دیا تھا اکارڈنگ ٹو دا ناسا سورج کے مغرب سے طلوع ہونا ایک سائنسی تحقیق کا انکشاف ہے اور ان کا اعتراف ہے اور ان منکرین اسلام کے شکلوں پہ ایک بہت بڑا لانت کی صورت میں ان کے اوپر یہ تحقیر ہے کہ پوری دنیا میں وہ حیران ہو کر رہ گئی ہے کہ آخر کیسے بلاخر آج سے چودہ سو سال پہلے قرآن پاک میں واضح طور پر ارشاد کیسے کیا جا چکا جا چکا ہے مریخ یعنی مارس سائنٹیفک لحاظ سے سائنس دانوں کی کا نظر محور رہتا ہے یہاں تک کہ یہ نظر بھی ان کی تحقیق کی صورت میں ان کے سامنے آئی ہے کہ سورج کی گرمی زمین کے بعد مریخ پر پڑتی ہے یعنی سورج کی جو بچی کچی روشنی ہوتی ہے وہ زمین سے ہوتے ہوئے مریخ پر بھی جاتی ہے اس لیے وہاں پر زندگی کے اثرات موجود ہیں جسے سائنس دان برملا قبول کر چکے ہیں سیارہ مریخ جو ماہرین نے عجیب و غریب چیز کا مطالعہ اور تحقیق کیا ہے وہ یہ ہے کہ گزشتہ سال دو ہزار تئیس جولائی کے مہینے میں مریخ کے مقررہ رفتار سے اپنی مہور کی جانب رفتار بہت سست ہو گئی تھی اور بالاخر اس وہ رفتار بالکل رک سی گئی تھی اور اگست اور ستمبر کے مہینوں میں یہ گردش الٹی سمت یعنی مغرب کی سمت بدل گئی اب یہاں غور کیجیے گا ارشاد باری تعالیٰ اور سائنس کی تحقیق کہ کس طرح اللہ تبار تعالیٰ نے حکم فرمایا اور کیسے ایسے اسباب پیدا ہوتے ہیں کہ یہ باتیں مورز وجود میں آتی ہیں اور یہ 29 ستمبر تک وہ خالف سن پر جا رہی تھی ماہرین فلکیات کا کہنا ہے کہ تمام سیاروں میں چونکہ ایک کثافت پائی جاتی ہے لہٰذا دوسرے تمام سیارے بھی ایک دن الٹی سمت کی جانب حرکت کریں گے آخر سائنس ماننے کو تیار ہو گئی ہماری زمین سورج کے سامنے مشرق سے مغرب کے جانب مہوے گردش ہے جبکہ سورج کی روشنی زمین کے اگلے حصے پر پڑتی ہے تو دن اور پچھلے حصے پر پڑتی ہے تو رات کا سما ہوتا ہے اسی طرح ہماری زمین پر جہاں سے بھی سورج غروب ہوگا اس سم سے زیادہ سورج طلوع ہوگا حضرت ابو ذرا فاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سورج کے غروب ہونے کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضور اسد عزبو غفاری کو فرمایا تمہیں معلوم ہے کہ سورج کہاں جاتا ہے میں نے عرض کیا کہ میں کیا کہہ سکتا ہوں اللہ اور اس کے رسول خوب بہتر جانتے ہیں تو آپ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے رشاد فرمایا کہ سورج پہلے عرش الہی کے نیچے سجدہ کرتا ہے پھر طلوع ہونے کی اجازت مانگتا ہے تو اسے اجازت مل جاتی ہے اور ان قریب وہ وقت آئے گا کہ جب سورج عرش الہی پر جا کر سجدہ کر کے طلوع ہونے کی اجازت طلب کرے گا مگر اس کو اجازت نہیں ملے گی اور وہ طلوع نہ ہوگا بلکہ اس سے حکم ہوگا کہ جہاں سے آیا ہے وہاں پلٹ جا اس وقت سورج مغرب سے طلوع ہوگا آپ یقیناً اس آیت مبارکہ کا مطلب اچھی طرح جان چکے ہوں گے کہ جو سائنس نے جو ناسا نے ریسرچ کی ہے اور جو اس سے پہلے چودہ سو سال پہلے اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن پاک میں بیان کر دیا اب قرآن و سنت کی روشنی اور سائنس کی تحقیق کی روشنی میں ہر چیز آپ کے سامنے واضح اور آیاں ہے اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں نے لیکن اس میں یہ بھی کہا کہ جب قرب قیامت کی نشانی ہوگی اور صورت جب غروب سے نکلے گا تو اللہ کے شدید قہر کے صورت ہوگی کیونکہ دنیا سے توبہ کا دروازہ بند کر دیا جائے گا اور ایمان کی دولت سمیٹ لی جائے گی قرآن پاک میں رشاد پاری تالا ہے ترجمہ اور آفتاب اپنے ٹھکانے کی طرف چلتا رہتا ہے یہ اندازہ وہ وعدہ ہے جو بہت علم والا ہے بے شک رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی کہ جب تک سورج مغرب سے طلوع نہ ہوگا اور پھر جب لوگ اسے دیکھیں گے تو ایمان لے آئیں گے اور پھر یہ وقت ایسا وقت ہوگا کہ اس وقت ایمان کا لانا کسی کے لیے بھی مفید اور کارگر ثابت نہ ہوگا اور یہ ساری کیفیات بیان کرنے کے بعد رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کیا تم لوگ جانتے ہو کہ سورج اپنے مطلع سے کب طلوع ہوتا ہے یہ اس وقت ہوگا کہ جب مت نظر کا ایمان اس کے ساتھ سود مند ثابت نہ ہوگا مطلب ایمان والوں کے ساتھ ان کا ایمان بھی کارگر ثابت نہ ہوگا اس حدیث میں حکم خداوندی کو سن کر منکرن اسلام یہ سوال کیا کرتے تھے کہ سورج مغرب سے کیسے اور کیوں کر طلوع ہو سکتا ہے یہ ناممکنات میں سے ہے کچھ لوگ ایسے بھی تھے کہ جو ہر بات کو سائنس لوجک لاجک کی بنیاد پر حوالے کی صورت میں جاننا چاہتے تھے تو حال ہی میں اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق سائنس نے یہ انکشاف آخر کر ہی ڈالا اور اعتراف کر ہی ڈالا کہ یس yes, سورج ایک دن مغرب سے طلوع ہوگا اور اس کی وجوہات اور محرکات بھی بیان کر ڈالیے اس بیان کردہ ویڈیو میں ہم بیان کر چکے ہیں کہ جبکہ اہل علم اہل دانشمند ہر چیز کو اللہ تعالیٰ کی ہر بات کو آنکھیں بند کر کے قبول کرتے ہیں کیونکہ بحثیت مسلمان اللہ توحید رسالات و ایمان ہمارا پہلا عقیدہ ہے جبکہ منکرین اسلام ان سب کو چھوڑتے ہوئے سائنس کے لحاظ سے لاجک کو مانتے ہیں تو لو اللہ تبار و تعالیٰ نے لاجک کے ذریعے بھی مسلمان دنیا کے آگے اپنے اس بات کو ثابت کر دیا اور یہ ثابت کر دیا کہ اسلام ایک حقیقی علم ہے جبکہ سائنس ایک مفروضی کا ایک لاجک کا علم ہے اور علم کے آگے لاجک اور مفروضہ جب ہی چلتا ہے کہ جب علم کو پہچانا جائے علم کو جانا جائے اور بے شمار سائنس دانوں نے اس لاجک اور اس مفروضے کو جاننے کے لیے قرآن پاک کو ریڈنگ بھی کی اور اس کی تحقیق بھی کی لیکن وہ اس نتیجے تک نہیں پہنچ پائے بلکہ بہت سے تو مشرف اسلام بھی ہو گئے کیونکہ وہ ان کی عقل اس سے زیادہ کام نہیں کر پائی اور بہت سے لوگ دیوانے بھی ہو گئے آج تک سائنس قرآن پاک کے کسی بھی ایک بات کو غلط ثابت کرنے سے قاصر رہی ہے اور جھٹلانے سے قاصر رہی ہے اور اسلام خلاف دشمن جو لوگ ہیں سائنس کو صحیح پروف کرنے کے چکر میں بہت آگے نکل گئے اور لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو بھی اسلام کے دائرے میں لے کر آکے کے ان کو مشرف با اسلام کیا یہ ہے میرے رب العزت کی حکمت دانائی اور اس کی عظمت اور اس کی بلندی کہ اللہ تبارک تعالیٰ جس نے پوری دنیا چھے سے دو دن کے اندر کریٹ کر لی کون ہے جو اس سے چیلنج کر سکے اور اللہ تبارک تعالیٰ نے رسائی بھی انسان کو اس حد تک دی ہے کہ جہاں تک اللہ تعالیٰ چاہتا ہے اس سے آگے انسان اپنی سرد اور کوشش کر لے لیکن وہ ان آگے ان رازوں تک نہیں پہنچ پاتا جو اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے پاس پنہا کر کے رکھے ہوئے ہیں یہ تھی سورج کے طلوع ہونے کی جو قیامت کی نشانی ہے اور ناسا کی لیٹسٹ ریسرچ کے مطابق امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئے گی دعا ہے کہ اللہ تبارک تعلیٰ تمام مسلم امہ کو اپنے ایمان کی دولت میں قائم رکھے اور ہم سب کا خاتمہ ایمان بالخیر ہو ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا کمنٹس کے ذریعے کمی بیشی کی مجھے آپ اصلاح کیجئے حوصلہ افزائی کی بہت ضرورت ہے شکریہ جزاک اللہ